You're watching NTTV News, News Telangana Television. شغل الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله كونوا مع الصادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. طلب العلم فريضة على كل مسلم. میں ہدایا گروپ آف انسٹیٹیوشنس کا چیئرمین. آج ہمارا نئے کالج کا افتتاح چندرائن گٹا حافظ بابا نگر پر انجام پایا. اس کا افتتاح اے کے خان صاحب, ریٹائرڈ کمشنر آف پولیس اور مائنورٹیز سروس کمیشن کے چیئرمین اور ایم ایل اے صاحب پاشا قادری صاحب سے انجام پایا. الحمدللہ ہم اپنا پروگرام 2015 میں شروع کیے. الحمدللہ ثم الحمدللہ تین سے لے کے چار برانچ ہمارے اوپن ہوئے. انشاءاللہ ہمارے ہر برانچ میں بہترین فیکلٹیز, کارپوریٹ فیکلٹیز کو ہائر کیا گیا اور ریزلٹ اورینٹڈ ہم انشاءاللہ دے رہے ہیں. اور لاسٹ ایئر کا ہمارا ریزلٹ 85-90% رہا اور تقریباً لڑکیاں ہمارے پاس سبقت پا گئی. اور انشاءاللہ نیٹ, جے ای, ایم سیٹ اور لانگ ٹرم کے پورے کورسز ہم کوچنگ دے رہے ہیں. الحمدللہ کافی اچھا ریزلٹ رہا. اب یہ سال انشاءاللہ اور سیکنڈ ایئر ہمارا ہونے والا ہے اور بہتر سے بہتر ریزلٹ دینے کی کوشش کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ اسلامک اسٹڈیز بھی ہیں ہمارے پاس اور قرآن پاک بھی ہے, بتجوید کے ساتھ ہم سکھاتے ہیں. جو بھی لڑکا لڑکی اگر ایس ایس سی تک اگر قرآن نہیں پا سکے تو یہ بہترین موقع ہے ہمارے پاس آ کے قرآن بتجوید کے ساتھ دادرا بھی پڑھ سکتے یا اگر چاہے تو حفظ کا بھی ہمارے پاس پروگرام ہے اور ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کے ساتھ کوئی ٹینشن نہیں, ٹینشن فری ایجوکیشن ہم یہاں پر دے رہے ہیں. ساتھ ساتھ کراٹے بھی ہیں ہمارے پاس, کرکٹ بھی ہے ہمارے پاس, اسکیٹنگ بھی ہے, ہر وہ چیز جو بچوں کے لیے ضرورت ہے. یعنی فزیکل ایکٹیویٹی کے ساتھ ساتھ مینٹل ایکٹیویٹی بھی اور ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ہر وہ چیز ہم یہاں پر میسر کیے ہوئے ہیں. انشاءاللہ منڈے کے دن سن سٹی میں ہمارا اور ایک اسکول انوگریٹ کیا جا رہا ہے. انشاءاللہ وہاں پر بھی بہتر سے بہتر فیکلٹیز رہیں گے اور بہتر سے بہتر انفراسٹرکچر رہے گا. ہائی کلاس انفراسٹرکچر پرووائڈ کر رہے اور ہر کلاس میں اے سی, سی سی ٹی وی کیمرا, ایل ای ڈی, مائک سسٹم, ہر وہ چیز جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے لحاظ سے ضرورت ہے وہ سب چیزوں کو فلفل کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت کے لیے تیار ہیں. آپ لوگ لبیک کہیے, انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. بارک اللہ فیک, جزاک اللہ خیرا, واخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین.
शहर हैदराबाद में पहली बार मलिका फर्नीचर पर फारूक अशरफ की जानिब से फर्नीचर के 10 आइटम्स डबल डोर अलमारी के साथ सिर्फ 15,500 में। महाराजा फर्नीचर स्टाइल या डेकोलियम फर्नीचर के 10 आइटम सिर्फ 15,500 में। इससे ज्यादा की खरीदारी पर बिस्तर का मुकम्मल सेट और एक डबल डोर की अलमारी मुफ्त हासिल कीजिए। 45,000 से ज्यादा की खरीदारी पर स्लीप रिलैक्स मैट्रेसेस 3 साल की वारंटी के साथ डबल डोर अलमारी मुफ्त हासिल कीजिए। बुकिंग खुली है। मलिका फर्नीचर, वोल्टा एक्स रोड, हैदराबाद।